वक्त हमारा आज के हॉट इशू का जियो इकोनॉमिक्स, जो पहले जियो पॉलिटिक्स थी अब लगता है जियो इकोनॉमिक्स बन गई है और भारत के पास ऑप्शन क्या है। इसलिए हम बात कर रहे हैं कि अमेरिका ने 51% टैरिफ इंडिया पे इम्पोज किया है, 50% टैरिफ और 1% वो पेनल्टी जो रशियन ऑयल ख़रीदने और बेचने पर इंडिया पे लगाई गई है। और आज ही ब्लूमबर्ग की खबर आई है जिसके मुताबिक ये इंडिया और अमेरिका के दरमियान इख्तलाफात तब शुरू हुए जब मोदी और ट्रंप की एक टेलीफोनिक कॉल हुई जून में पाक भारत जंग के फ़ौरन बाद, और जब दावत दी गई मोदी को वाशिंगटन के दौरे की, वहाँ पे मोदी को यह ख़तरा था कि उनकी फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से मुलाकात करवा दी जाएगी, इसलिए उन्होंने इस दौरे से इनकार किया, जिसके बाद ट्रंप ने स्क्रू टाइट करना शुरू किया। लेकिन क्या यही असल बात है? और इसमें इसके जवाब में इंडिया क्या कर रहा है कि वो रूस के करीब जा रहा है, ब्राज़ील के करीब जा रहा है, वो ब्रिक्स में अपना खोया हुआ रोल दोबारा हासिल करने की कोशिश कर रहा है। मोदी के ट्वीट से यही लगता है। हमें ज्वाइन किया मेजर जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद साहब ने, उनसे बात करेंगे कि इस बदलते एनवायरनमेंट में जब हम दूसरी जंग की बात सुनते हैं इंडिया के साथ, वो क्या मुमकिन है? जनरल साहब, जो हालात हैं इस वक्त, क्या इंडिया अब भी पाकिस्तान के साथ मज़ीद एडवेंचर जारी रख सकता है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अफसार साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर द इनवाइट। बिल्कुल रख सकता है जी। लेट अस बिगिन विद दिस। एक तो जंग तो जारी है। मैं एक ज़मीनी सवाल पूछ रहा हूँ, आपने कहा बिल्कुल रख सकता है। अमेरिका की हलाशेरी पे, वेस्ट की हलाशेरी पे इंडिया हम पे चढ़ दौड़ा, उस वक्त वो चीन के ख़िलाफ़ इसको खड़ा कर रहे थे, मई तक की ये सिचुएशन थी। उसके बाद मार पड़ी, दुनिया को पता चल गया ये क्या चीज़ है, तो उन्होंने हाथ खींच लिया। अब वो रूस के करीब होने की कोशिश कर रहा है, चीन के भी करीब होने की कोशिश कर रहा है, RIC ब्रिक्स जी। तो क्या वो सबको नाराज़ कर, अब रूस और चीन को नाराज़ करके पाकिस्तान पर हमला करेगा? देखिए, अमेरिका और यूरोप तो साथ नहीं है जी। बिल्कुल। अब साथ साथ देखें, अल्लाह के हर काम में बड़ी बेहतरी होती है। ये जो इस वक्त रीजनल और इंटरनेशनल एनवायरनमेंट बनी है, ख़ास तौर पे इंडिया पाकिस्तान कॉन्टेक्स्ट में और ख़ास तौर पे इंडियन कॉन्टेक्स्ट में, ये उनका अपना ही खोदा हुआ कुआं है जिसमें वो और रोज़ाना इसको और डीप करते जा रहे हैं, हर रोज़ इसको और डीप करते जा रहे हैं। अमेरिका पहले उनसे नाराज़ है, गुस्से में है कि हमने इतना इन्वेस्ट किया इसके ऊपर, हमने इसको इलाके का बड़ा चौधरी बनाकर भेजा था, और इतना ह्यूब्रिस, फिर इंडिया ने उसी चीज़ से जन्म लिया कि दुनिया तो हमारी हर तरफ देख रही है, और उसको ऐसे लगता था कि दुनिया का हर मुल्क मेरी जेब में है, जब मैं जिसको चाहूँगा इस्तेमाल कर लूँगा। और अब एक जियो इकोनॉमिक्स की आप पहले बात कर रहे थे कि उसकी जो परसूट है ट्रंप की, वो इकॉनमी ड्रिवन है, उसको वो कर रहे थे, और साथ साथ जी अब उनको एनॉय कर रहे हैं। डोवल का रशिया में होना, अब डोवल का आज पुतिन से मिलना, ये चीज़ इंडिकेट कर रही है कि ट्रंप को वो ये बता रहे हैं कि जी ठीक है, हम तो अपने पार्टनर्स के साथ फिर खड़े हैं, अगर आपको हमें इस हालत में पसंद नहीं है तो हम आगे बढ़ेंगे, लेकिन दिस विल कीप एनॉइंग ट्रंप, और ये और चीज़ें ख़राब होंगी उनके लिए, इंडिया के लिए, बट दिस इज़ देयर ओन चॉइस। फिर आप मोरालिटी की बात करते हैं, लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजिक प्लानिंग, दोस्ती की बात करते हैं, अलायंसेस की बात करते हैं, दैट इज नो मोर देयर। और इंडिया का ये जो नेगेटिव चेहरा है ना जी, ये उनको बिल्कुल क्लियर अब नजर आ गया कि ये जब भी इसके ऊपर मुश्किल वक्त आएगा, ये आपके दुश्मनों के पास पहुंच जाएगा। वेस्ट को नजर आया। ठीक, मेरा सवाल ये है कि रूस और चीन तो 2 in 1 है ना, वो तो इकट्ठे हैं। क्या इंडिया जब उस ब्लॉक का हिस्सा बनना चाह रहा है रूस और चीन के, उसमें वो चीन को नाराज करके पाकिस्तान पे दोबारा हमला कर सकता है? मेरा तो सवाल ये है, मेरी जम्पशन है, ये मेरा तजिया है कि इंडिया के पास ऑप्शन कम हो गया है, विंडो कम हो गई है, स्पेस कम हो गई है पाकिस्तान पे दूसरा हमला करने की, इस जियो पोलिटिकल जियो इकोनॉमिक्स बदलती सूरत हाल में। क्या ये दुरुस्त तजिया होगा कि नहीं? देखिए, टेम्परेरी में हो सकता है, मिलिटरीली तो मैं तो आपके प्रोग्राम पहले भी एक दफा क्या, क्योंकि मिलिटरीली इंडिया इस वक्त पोजीशन में नहीं है कि पाकिस्तान के ऊपर हमला करे, जब तक वो अपने जो गैप्स उसने ऑब्जर्व किया और या जो पैसा भी ला रहा है टू कवर दोज पॉलिटिकली डिप्लोमेटिकली, जब तक वो, लेकिन कहने का मकसद ये है कि आप दूसरी साइड पे देखें कि इंडिया की जो हिंदुत्व बेस्ड मिलिट्री की डॉक्ट्रिनाइजेशन, अभी जो बुक आज देख लें उसकी जो जनरल चौहान ने लिखी है, वो क्या कह रही है? वो हिंदुत्व के बेस्ड माइंडसेट की बात कर रही है कि जी इंडियन मिलिट्री मशीन को बेस कर दिया जाए, जो हिंदुत्व की फाइटिंग है उनकी आइडियोलॉजी के ऊपर बेस करके उनकी फाइटिंग करना चाह रहा है। उसने जो अभी नई बुक, अच्छा इसको बुक मत समझें, इसको आप एक उनका डॉक्ट्रिन समझे या उनका एक स्ट्रेटजी समझे। तो वो जब हिंदुत्व की जब एप्लीकेशन करेगा तो देयर द वॉर उसका फिर एक प्रोमिनेंट केस बन जाता है कि जी वो बिल्कुल करेगा। फिर इतनी बड़ी एम्बेरसमेंट जो संदूर में उसको है, उसकी वो खिफत मिटाने के लिए कुछ भी कर सकते हैं। मैं समझ गया हूँ बात आपकी। आप कह रहे हैं कि पॉलिटिकल प्रेशर की वजह से और पॉलिटिकल उसकी जो है मसाइल, उसकी वजह से पाकिस्तान पे हमला करेगा, लेकिन इकॉनमी जब उनकी तबाह हो रही है,
جب ٹیرف لگ گیا ہے, ان کی امپورٹس کم ہو جائیں گی, مزید بھی ٹرمپ کہہ رہا آئے گا, تو اس میں وہ رشیا اور چائنا کے بلاک میں گھسنے کی دوبارہ کوشش کر رہا ہے. ایک ویسٹ کو ناراض کر کے کیا وہ روس اور چین کو بھی ناراض کر لے گا پاکستان پہ حملہ؟ چین تو نہیں چاہے گا نا جی, کبھی بھی نہیں انڈیا چاہے گا پاکستان پہ حملہ کرے. تو پھر اگر اس نے اس بلاک میں جانا ہے انڈیا نے, تو کچھ تو گیون ہوگا نا, یا سولو فلائٹ لے گا, پھر دنیا میں اکیلا رہ جائے گا. اچھا دیکھیں ابصار صاحب, بات اس طرح ہے کہ انڈیا نے ابھی پچھلے دنوں بھی جو بلاک پالیٹکس ہے نا, اس کا انہوں نے اظہار کرنے کی یا اس کو ریوائیو کرنے کی پوری کوشش کی, جس طرف ابھی آپ بھی اشارہ کر رہے ہیں. وہ پاکستان, انڈیا نے, چین نہیں کرنا چاہ رہا نا. نہیں, چین تو اسٹریٹجی ان کے لحاظ سے اتنی ڈیپ ہے جی. چائنا ایک سوراخ سے 2 دفعہ نہیں ڈسا جاتا. دے آر ان لائک ادر کنٹریز. وہ بہت اچھی طرح انڈیا کے نیچر کو, ان کے کریکٹر کو اور مودی کی اپلیکیشن کو بہت اچھی طرح جانتے ہیں. چائنا ان کے ساتھ اکنامک فیلڈز میں مکمل جائے گا, بٹ چائنا ول نیور لائک, کیونکہ انڈیا کو پتہ ہے, چائنا کو پتہ ہے کہ انڈیا لیٹ سے کہ سکور برابر کرتا ہے یا پاکستان کو ریڈیوس بھی کر لیتا, اللہ نہ کرے اور ہوگا بھی نہیں ایسا, ریڈیوس بھی کر لیتا ہے, تو اس کے بعد وٹ نیکسٹ, اس نے رکنا تو ہے نہیں, تو نیکسٹ از چائنا. تو چائنا کبھی بھی نہیں چاہے گا. پھر چائنا کے جتنے اکنامک مین سٹریم اس کے جو پروجیکٹس ہیں, وہ دوز آر تھرو پاکستان, ایران, اور یہ اس ریجن سے وہ آگے جا رہے ہیں. پھر پاکستان کے جو اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہے چائنا کے ساتھ, وہ پرماننٹ ان نیچر ہے, اشورڈ ہے. انڈیا کی سپورٹ کبھی اشورڈ نہیں ہو سکتی, اور انڈیا نے خود پروو کر دیا. دیکھیں نا, امریکہ سے ذرا سا ناراض ہوا ہے تو فوراً اس کے دشمنوں کے پاس بھاگ گیا. تو کل چائنا اور رشیا کے ساتھ بھی یہ کرے گا. یہ تو اس کی کہہ لیں اس کی شست میں ایک چیز شامل ہے. دس از دیئر ان دی ویری کریکٹر آف انڈیا, کہ وہ جب بھی آپ کو بٹرے کرنے کی وہ پوری صلاحیت رکھتا ہے, اور چائنا از ویری کینلی. یہ بات میں آپ کی اس حد تک متفق ہوں کہ پاکستان کو تیار رہنا چاہیے ہر وقت کہ کبھی بھی مس ایڈوینچر انڈیا کر سکتا ہے. لیکن ایک اور میرے ذہن میں سوال آیا, کیا یہ ممکن ہے کہ جب انڈیا کو اب ویسٹ سے تو کچھ نہیں مل رہا اور روس اور چین کے بلاک میں جانے کی کوشش کر رہا ہے, تو چین اس میں کوئی رول پلے کرنے کی کوشش کرے پاکستان اور انڈیا کے درمیان نیگوشیٹ کوئی چیز کروانے کی؟ کیونکہ چین نے ریسنٹلی دنیا میں پیس کے لیے بہت بڑا کام کیا ہے, ایران اور سعودی عرب کے درمیان, افغانستان اور پاکستان کے درمیان. تو کیا ایسے ممکنات ہیں؟ جی بالکل ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ سٹیبلٹی, دیکھیں ہر کنٹری اپنے انٹرسٹ کے لیے کام کرتی ہے, چاہے وہ چائنا ہو, کوئی بھی ہو. چائنیز انٹرسٹ لائز ان دی اسٹیبل ریجن, کیونکہ اس کے اکنامک پرسوٹس یہاں پہ ہونے. پھر چائنا تو دیکھیں نا پوری کوشش, افغانستان کو بھی اسٹیبلائز کرنا چاہتا ہے, اس میں انویسٹمنٹ ہے اس کی. وہ انڈیا پاکستان کو بھی اسٹیبلائز کرے گا, کیونکہ اکنامک پرسوٹس, جب تک اکنامکلی بیٹ نہیں کرے گا چائنا امریکہ کو, تو وہ اس کی جو وہ ہے نا ملٹی پولیرٹی کی طرف ہم جا ہی نہیں سکتے. تو اس نے اکنامکلی اس کو بیٹ کر دے. فار اکنامک پرسوٹ آف چائنا دے نیڈ اسٹیبلٹی, اور اس کے لیے ایک رول ادا کر سکتے ہیں. اب چائنا, انڈیا اس کو کیسے لیتا ہے, اس میں اپنا حصہ ڈالتا ہے کہ نہیں ڈالتا؟ پاکستان وڈ لائک اسٹیبلٹی اس کی ریکوائرمنٹ ہے. آخر میں صرف یہ بتا دیں کہ جناب عاصم منیر امریکہ گئے ہیں, تو امریکہ ہم پہ بڑا مہربان ہے پچھلے 80 سال کی ہسٹری میں. کیا ہمیں تھوڑا سا احتیاط کرنی چاہیے کہ امریکہ کے وعدوں پہ کتنا اعتبار کرنا چاہیے؟ ہمیں تو جی احتیاط ہر ایک سے کرنی چاہیے. اور ٹھیک ہے پاسٹ میں وی ہیو اے ہسٹری, بٹ اگین ابصار صاحب آئی وڈ سے کہ آپ بھی اپنی سپیریئر, آپ اپنے نیسیسری سیف گارڈ لے لیں. وہ لے لیں ضروری ہے, ہر ایک سے لینے, چاہے آپ چائنا سے دوستی ہو, جتنا ڈیپ آپ کا پارٹنر ہو, یو ہیو ٹو ٹیک دا نیسیسری سیف گارڈ, جو پرائم انٹرسٹ کی آپ نے بات کی ہے. لیکن آپ کو کوئی یہ دقت, اگر بڑی طاقتوں کے سٹیکس پاکستان میں کریٹ ہوتے ہیں اور وہ پازیٹیو ہے, اور آپ نے نیسیسری سیف گارڈ لیا, تو وائی ناٹ. پاکستان وہ لک ایسٹ, لک ویسٹ, بلاک پالیٹکس میں جانا, وی ہیو ٹو لک آل اراؤنڈ. تو جو بھی ونڈو آف اپرچونٹی ملتی ہے, ہم نے دیکھیں جب تک ہم مضبوط پاکستان اور مضبوط پاکستان کی مضبوط ملٹری نہیں ہوگی, یہ جو سیفرنائزڈ ہندوتوا کا مائنڈ سیٹ ہے, آپ اس کا مقابلہ یہ کشمیر وشمیر آپ کبھی حاصل نہیں کر سکتے. بالکل ٹھیک ہے, بہت شکریہ جنرل زاہد محمود صاحب ہم سے بات کرنے کا. نیسیسری سیف گارڈز ضرور لیں نیشنل انٹرسٹ کے لیے. وقت ہمارے آج کے ایڈیٹوریل کا غزہ کا مستقبل اور اسلامی دنیا کی ذمہ داری ہے. ہم نے ابھی خبر آئی ہے جو کہ اسرائیل کی سیکیورٹی کابینہ نے نیتن یاہو کے غزہ شہر پر مکمل قبضے کے منصوبے کی منظوری دے دی ہے. لیکن یہ اتنا بڑا فیصلہ ہے کہ اس کے لیے اسرائیل کی پوری کابینہ سے منظوری لیا جانا ضروری ہے, جو اتوار کو, جس کی میٹنگ اتوار کو ہوگی. اور
اس میں جو یہ منصوبہ سامنے آیا اس کا پوری دنیا سے اس کی مخالفت کی جا رہی ہے، اسرائیل کے اندر سے بھی مخالفت کی جا رہی ہے، اور اس منصوبے کے تحت زمینی فوج تقریباً غزہ کے 25% حصے میں داخل ہو جائیں گی، اور اس میں اس کے مطابق اس آپریشن سے 10 لاکھ فلسطینیوں کو جبری طور پر جنوبی غزہ منتقل کیا جائے گا، وہ علاقہ خالی کروا لیا جائے گا، اس کو کالونی بنایا جائے گا، اور وہاں پہ ظاہر ہے پھر اپنی ان کے یہودیوں کے گھر بنائے جائیں گے، اور فلسطینی آبادی کا 90% جنگ کے دوران پہلے ہی ایک بار نقل مکانی پر مجبور ہو چکا ہے، اور اس کی غزہ شہر کو خالی کرانے کی آخری تاریخ 7 اکتوبر رکھی گئی ہے۔ جو ابھی تک جتنا ظلم کیا ہے اسرائیل نے، مجموعی طور پر 61,000 سے زائد لوگ شہید ہو چکے ہیں، ہزاروں ملبے تلے دفن ہیں، اور اس سے مزید قتل و غارت کا خطرہ ہے، اور اس پہ اسرائیلی اپوزیشن لیڈر اس نے بھی اس فیصلے کو تباہی قرار دیا ہے، اور سابق وزیر دفاع اسرائیل کے، سابق وزیر خزانہ، ان سب نے اس کو ناکامی قرار دیا اسرائیل کے، اور کہا ہے کہ نیتن یاہو اقتدار پہ اپنا قبضہ جاری رکھنے کے لیے یہ کام کر رہا ہے۔ پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف نے آج ایک بیان جاری کیا اسرائیلی کابینہ کے اس فیصلے پر، سخت تنقید کی ہے، ڈسمس کیا ہے اس کو، اور کہا ہے کہ غیر قانونی غزہ شہر کا غیر قانونی کنٹرول حاصل کرنے کے منصوبے فلسطین کے عوام کے خلاف پہلے سے باکن جنگ میں مزید تباہی لائیں گے، اور یہ توسیع پہلے سے موجود انسانی بحران کو مزید گہرا کرے گی۔ یہی بات سعودی عرب نے بھی کی ہے، برطانیہ نے بھی اپوز کیا، جرمنی، آسٹریلیا، اور یہاں تک کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے بھی اس منصوبے کو اپوز کیا، لیکن اس سے زیادہ بات کرنی پڑے گی۔ تمام اسلامی ممالک کو ایک جوائنٹ ایک سٹانس لینا پڑے گا اس کے خلاف، ورنہ جو اسرائیل کا ظلم ہے فلسطینیوں کے خلاف، جو جینوسائیڈ جاری ہے، وہ جاری رہے گی، اور اس گناہ کا جو بوجھ ہے وہ تمام مسلم دنیا کے ضمیر پر ہمیشہ رہے گا۔